गई बे अख्तियारी जिंदगी तुझे संभाली है यार डठी आई है यार डठी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अबुल मौज़म फराद प्रोग्राम से किनारे के साथ एतदा न्यूज़ के स्टूडियो से। डेरा इस्माइल ख़ान ने बहुत सारे ऐसे लोग पैदा किए हैं जो इंतहाई बासलाहियत थे, बहुत सारे शोबों में उन्होंने नाम पैदा किया। डेरा इस्माइल ख़ान का एक बहुत बड़ा नाम जिसने कौमी सतह पे अपना नाम भी पैदा किया, डेरा इस्माइल ख़ान की शोहरत का सबब भी बने, और इसके साथ ही उन्होंने सदारती अवार्ड भी हासिल किया और बेशुमार अवार्ड्स हासिल किए जो खुद ही बता सकते हैं कि उनकी तादाद कितनी हो सकती है। मेरी मुराद है शोबे मौसीकी से ताल्लुक़ रखने वाले डेरा इस्माइल ख़ान के सपूत गुलाम अब्बास गुलडेरवी। वो अपना जो तारुफ़ है वो ख़ुद ही हैं, तो इस वक्त हमने उन्हें ज़हमत दी है अपने स्टूडियो में कि हम उनसे गुफ्तगू करें, उनसे बात करें और आपके साथ उनकी बात कराएं। इस सिलसिले में मेरा साथ देंगे हमारे रेडियो पाकिस्तान के डायरेक्टर न्यूज़ रिटायर्ड हैं, कॉलम निगार हैं, गुलजार अहमद साहब। तो सबसे पहले मैं गुलाम अब्बास गुलडेरवी साहब का शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने हमारी रिक्वेस्ट पे हमारे लिए टाइम निकाला और आपसे गुफ्तगू के लिए तैयार हुए, और ये सिलसिला हमारा इंशाअल्लाह कोशिश होगी कि हफ्तावार चलता रहे और गाहे बगाहे वक्तन फ़वक्तन हम इन्हें ज़हमत देते रहें, ये तशरीफ़ लाते रहें और न सिर्फ़ आपको अपनी आवाज़ से खुश करें बल्कि उसके साथ साथ इल्म मौसीकी के जो असरार व रमूज़ हैं उनसे भी आपको आगाह करते रहें, ख़ास तौर पे उन लोगों को जो डेरा इस्माइल ख़ान में नौजवान हैं और मौसीकी से ताल्लुक़ रखते हैं या मौसीकी का शौक़ रखते हैं या सीखना चाहते हैं। तो बहुत बहुत शुक्रिया गुलाम अब्बास गुलडेरवी साहब, आप तशरीफ़ लाए। तो हमें सबसे पहले तो ये बताइए कि आपको ये शौक़ कैसे पैदा हुआ कि आप मौसीकी में आएँ, गुलकार बने और इस शोबे में अपना नाम पैदा करें। जनाब तुरावी साहब और जनाब गुलजार अहमद ख़ान साहब, पहले तो मैं मशहूर हूँ कि आप लोगों ने मुझे इस काबिल समझा, और मुझे खुशी ये हुई कि अपनों में इज़्ज़त होना बहुत बड़ी बात है और ये सबसे बड़ी इज़्ज़त होती है। भले कोई जाए कहाँ जाए, अपनी कारकर्दगी से, दुआओं से, असातिज़ा की अल्लाह के करम से, वालिदैन की दुआओं से, असातिज़ा कराम की दुआओं से, तो मैं मशकूर हूँ। आप लोगों ने मुझे याद किया और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह करेगा कि ऐसी मुलाकातें होती रहेंगी इंशाअल्लाह। देखिए जी, वालिदैन की तो ये ख्वाहिश थी कि मैं पढ़ूँ, अच्छा, जिसमें ज़्यादातर किरदार मेरी वालदा साहबा का था जी, और वो नहीं चाहती थी, शायद इसलिए कि इसका जो सफ़र है वो बड़ा कठिन था। हमारे दौर में तो बहुत कठिन था, यानी सीखने से लेके उसमें उस्ताद का अदब भी आ जाता है, उस्ताद की खिदमत भी आ जाती है। जी जी बिल्कुल। और फिर जब आप उस सिलसिले में किसी के कांधों पे सवार हो सही, और कोई आपको पाल पोस रहा हो, जी जी सही सही, सही। और फिर उन्हीं से आप जो है वो दूसरा भी एक सिलसिला खोल देंगे, भाई मैंने ये भी करना है, बिल्कुल वो एहसास भी था। लेकिन कोई चीज़ भी जब इश्क की हद तक, जिसका चाहत इश्क की हद तक ना हो, जी जी सही, तो फिर उस जुनून में वो बात नहीं रहती है। और अगर जुनून है और इश्क की हद तक है और सच्चा है और उसी चीज़ के लिए ही गई अल्लाह मैंने ये करना है, तो रहीम व करीम है, बरकत डाल देता है। वरना कहाँ कुलाची, क्या डेरा इस्माइल ख़ान, कहाँ वो बड़े बड़े शहर और वो लोग जिनसे बैठना भी लोग कहते हैं ये, लेकिन मैं जब भी किसी के साथ बैठा हूँ अच्छे लोगों के साथ, मैंने ये अल्लाह के करम नवाजी समझी है। फिर मैंने असातिज़ा कराम ढूंढे और मैं हादसाती तौर पे आया हूँ। आया कैसे हूँ आपने फरमाया जी जी कि मेरे वालिद साहब एक महफिल में थे, मैं एक था, मैं दो वालदा साहबा थी, इसमें कि मेरा भाई अजीज़ुल्लाह खान से मरहूम थे, वो रिटायर पटवारी थे, तो वो भी नहीं चाहते थे, लेकिन अबू मेरे बहुत नामवर शहनाई नवाज थे, गुल मोहम्मद कुलाची वाला के नाम से, जैसे मेरा नाम गुलडेरवी है। तो वो ये चाहते थे कि ये बड़ा सख्त काम और तुम्हें को बस पढ़ो। वो हादसे को देखकर मैं 5वीं क्लास में पढ़ता था, और जब मेरा वालिद परफॉर्म कर रहा तो मैंने उसके कांधों पे हाथ रखे हुए थे। अच्छा, मुझे यूँ लग रहा था कि ये कोई बहुत बड़ा मुकाबला और मेरे वालिद के साथ कोई ज्यादती हो रही है। अच्छा, क्योंकि 5वीं क्लास का स्टूडेंट यही समझ सकता है। जी सही। तो उसके बाद मैंने कहा ये लोग जो साथ खड़े थे ना,
میں سیکھوں گا اور ان کو جواب دوں گا. ٹھیک. اور وہ ایک جراثیم کہیں یا کوئی وائرس میں وہ اندر جذبہ چلی گئی. ہو بارہ ہے. نہیں تو مجھے ایسا تیار کر رہا تھا کہ میں مسجد جاتا تھا, اماں مجھے قرآن شریف کے لیے بھیجتی تھی. صحیح. وہ میں اب بھی کر رہا ہوں جی. اور ساتھ ساتھ وہ تو رہا ہے الحمدللہ. جی جی بالکل. لیکن پھر میں اس طرف آیا تو میرے ساتھ بہت سے آدمیوں نے ہیلپ کی, جس میں اللہ غری کی رحمت کرے, ایوب نواز صاحب بھی اللہ ان کو بخشے. جی یہ میرے خالہ زاد بھی تھے اور اچھا. بہنوئی بھی تھے. جی. اسی طرح لیکن سب سے پہلے جو میں نے گانا گایا تھا وہ نور جہان کا تھا سر. اچھا. اظہار بھی مشکل ہے, کچھ کہہ بھی نہیں رہ سکتے, مجبور ہیں افلا چپ رہ بھی نہیں چپ رہے, اس قسم کو کچھ. اچھا پھر اس ضد میں آ کے تو تھوڑا سا ناظرین کو بھی گنگنا کے اگر تھوڑا سا سنا دیں تو بڑا خوبصورت میری نغمہ تھا. بچے گانا آواز تھی. جی جی صحیح. تو ہارمونیم میں ہمارے مرید صاحب اللہ ان کو صحت دے وہ تھے, انہوں نے میرے ساتھ باجا پکڑ کر, مجھے باجا تو آتا نہیں تھا. صحیح. تو تھا آپ کی اجازت سے. بالکل. اظہار بھی مشکل ہے, چپ رہ بھی نہیں سکتے, مجبور ہیں او فلا, کچھ کہہ بھی نہیں سکتے, اظہار بھی مشکل ہے. سر سے سر ملانا مجھے بلڈ میں شامل تھا. صحیح. تو پھر یوں سلسلہ نکل چلا گیا. صحیح. تو آپ کے جو والد صاحب تھے وہ چاہتے تھے, والدہ تو نہیں چاہتی تھیں, لیکن والد صاحب چاہتے تھے کہ آپ اس فیلڈ میں آ جائیں. پھر میرے بابا نے ساری ذمہ داری میری اماں کو دی ہوئی تھی. اچھا. گلزار صاحب ہمیں آپ یہ بتائیں کہ آج سے 40 سال پہلے آپ ریڈیو پاکستان ڈیرہ اسماعیل خان میں تھے, اور اس وقت آڈیشنز ہوئے تھے, اس وقت بہت سارے نوجوان آئے تھے آپ کے پاس, تو انہی میں ایک نام غلام عباس گلڈیروی کا بھی تھا. تو جب یہ آئے تھے تو آپ نے کیا محسوس کیا تھا, کیا سمجھا تھا کہ یہ نوجوان آگے نکل جائے گا اتنا؟ شکریہ جناب ترابی صاحب, اور ویلکم جناب ڈیروی صاحب, غلام عباس ڈیروی صاحب. دلچسپ بات یہ ہے کہ اس بات کو 40 سال گزر گئے جب ریڈیو اسٹیشن ہمارا جہاں سے شروع ہوا تھا, اور اسی زمانے میں غلام عباس گلڈیروی ایک نوجوان تھے, بڑے خوبصورت, اور پھر ایسا ہوا کہ 30 سال میں زندگی کی بھیڑ میں گم ہو گیا, اور گلڈیروی بھی اپنے سفر طے کرتا رہا. لیکن جب میں اب 40 سال کے بعد اس سے ملے ہوں تو پھر یہ بھی اسی طرح انار کی طرح خوبصورت ہے. ایک تو یہ دلچسپ بات ہے ہماری ملاقات کی. دوسری بات یہ ہے کہ جب یہ لوگ آئے تھے, اور بھی ہم آڈیشن اس وقت کرتے تھے, لال خان صاحب تھے, ایک ان کے استاد تھے, وہ بھی آئے تھے, اور بہت سارے جو لڑکے تھے ان کے شوق سے پتہ چلتا تھا کہ وہ آگے کیسے نکلیں گے. تو اس آدمی کا جو شوق تھا وہ بڑا ایک سسٹمیٹک شوق تھا. مطلب ہے جو دوسرے لڑکے آتے تھے وہ استاد کے ساتھ نہیں آتے تھے, یہ استاد کے ہارمونیم اٹھا کے پھر رہا ہوتا تھا, تو پتہ چلتا تھا کہ یار اس آدمی کے اندر ٹیلنٹ ہے, یہ آگے نکلے گا. اور پھر ایسا ہوا بھی ایسے کہ یہ آگے نکلا. تو یہ بڑی مطلب ایک لمبی سٹوری ہے اس کا سفر, کبھی جب یہ آتا رہے گا تو بتاتا رہے گا کیسے کیا اس نے. تو میرے خیال میں غلام عباس گلڈیروی صاحب اب ہمیں بتائیں کہ جب ڈیرہ اسماعیل خان میں ریڈیو میں سب سے پہلے انہوں نے ایک گانا گایا تھا, وہ کیا تھا اور کیسے گایا تھا؟ وہ گانا ان کی بنیاد تھی آگے بڑھنے کی. ہاں تھا کچھ یوں, سب اللہ آپ کی زندگی کریں, آپ نے میرے بارے میں اتنا مہربانہ گفتگو کی, خدا خوش رکھے آپ کو, اب ہیں اس قابل. تھا یوں کہ میں سب سے پہلے ہمارے اسٹیشن تیار ہونے سے پہلے مجھے ریڈیو پاکستان پشاور نے, میں نے جاتے جاتے کو آڈیشن دیا, مرحوم الہی بخش سودائی جی تو میرے ساتھ تھے. تو مجھے جب انہوں نے دیکھا تو وہ ڈی خان سے کوئی جاتا تھا تو پتہ لگ جاتا تھا کہ آڈیشن ہوتے, 3 آڈیشنز لیتے تھے. مساق حسین صاحب تھے, اور ایک ہمارے ہارٹ, کیا خوبصورت نام تھا, کرسچن تھے ہمارے, جی بعد میں ایس ڈی ریٹائر ہوئے ہیں. اور اس طرح بڑے بڑے لوگ وہاں بیٹھے تھے, میں بچہ تھا بالکل ایسے. مجھے انہوں نے ہمارا کہتے پشتوں میں انہوں نے کہا کہ اس کو ریکارڈ کرو. تو میں تیسری میں ریکارڈ, تو وہاں سے ریڈیو پاکستان میں نے 2-3 پروگرام کیے کہ ہمارا اپنا اسٹیشن جو ہے یہ آ گیا. وہاں ان کی زیارتیں ہوئیں, بنگی صاحب تھے,
याकूब बंगश साहब, जी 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 तो उन्होंने ये किया कि भला जो भी कोई कहीं से भी आए लेकिन उसने ऑडिशन देना होगा उसे ठीक जी। सही दोबारा। ठीक सही तो मुझे जो एक अजराज की बात आउट कर रहा हूँ, जब मेरा उन्होंने ऑडिशन लिया सही तो उन्होंने मुझे फुल मार्क्स दिए और ये चाहते हुए कहा कि मेरी जो लिस्ट है उसमें टॉप पे गुलाम अब्बास साहब हैं। सही सही और सबसे जो मेरा खूबसूरत लम्हा था जी जब रेडियो पाकिस्तान का इफ्तिताह हुआ जी 15 जनवरी 1981 रेडियो पाकिस्तान डेरा इस्माइल खान। दर रस्म खान का, जी तो उसमें तस्लीम फिरोज साहब का गाना मुझे दिया गया। जी अच्छा मैंने उस वक्त ही उम्र के और तकाज़ों से उसको कंपोज किया। सही सही वो है कि अज आज दिला को ढाइए अज हर शय खिल दी। सरायकी में जी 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 सही सही तो उसका ये था और कंपोजिशन भी कोई ऐसी थी, अज आस दिला को ढाइए अज हर शय खिल दी पईए, वाह क्या अज आस दिला को ढाइए सही। अज हर शय खिल दी पई। तो मेरा डेरा बसदारा में ये वो, और वो बाकी उस दिन सब कुछ हंस रहा था कि हमें ये अल्लाह ताला ने नेमत दी रेडियो पाकिस्तान की। सही तो सही ये मेरा है। लेकिन उधर मैंने सुदाई साहब का गाना था बेदर्दा लगनी था जाने पल पल रोंदे नैन निमाणे, और उसके साथ मैंने गाना रिकॉर्ड किया था तेरी दिल दा लगदा नहीं पता वो घड़ी तो लेते घड़ी घड़माश से क्या विच। बात, क्या बात। मैं गाल खा तू सुनदा नहीं और उस पोने हासे हासे वाह क्या बात ये था। सही सही। तो आपने उर्दू में भी गाया, आपने सराइकी में भी गाया और आपने पश्तो में भी गाया। आपको कौन सी ज़बान में बहुत अच्छा लगता है जब आप गाते हैं या मतलब उसमें डूब जाते हैं? सर जी पहली बात तो ये है कि जब मैं यहाँ से बेड़ा उठा के गया जी टीवी पे जी जी और मुझे रेडियो पाकिस्तान की सपोर्ट थी, जी सही। मेरे अफसरान बाला ने मुझ पे ऐसा मुझे अभी याद आता है कि मुझ पे इतना उन्होंने सख्ती क्यों बरती हुई थी। ठीक। वो चाहते थे जी कि ये कुछ करे, आराम से आए, आराम से बैठे, मेहनत करे, सही सही ठीक क्योंकि रेडियो हमारा उस्ताद भी था। जी जी हमें अपने सारा करता धरता नजर आ जाता था, जो लिहाज नहीं करता था सही, वो बिल्कुल मैं। बिल्कुल सही सही। जब मैंने ख्वाजा साहब की काफियाँ और अपने सराय की गीत, जी ये मैं पेशावर लेके जब गया जी सही जहाँ मुझे पजीराई हुई जी और सब सही। दोस्तों ने मेरी इज्जत की, ठीक चाहे उसमें मेमन थे, आफरीदी थे, सही सारों ने मुझे बहुत खूबसूरत प्यार दिया। सही पहली बात तो ये थी कि मैंने अपना तसव्वुफ को, अपने कल्चर को आगे, ठीक ये उसी की वजह है जी, जी। कि मैंने और वो गाने वाने नहीं किए सही सही जी, जैसे होते। मैंने कहा तो फिर ये चला जाएगा कि हम डाखड़ी पेश करेंगे सही। हमारे जो जनाब डेरवी साहब, इंसान जब एक सफ़र पर रवाना होता है, ये जो मौसीकी का सफ़र है ये तो बहुत मुश्किल सफ़र है। इस सफ़र पे तो जब इंसान रवाना होता है तो उसको ऐसे नज़र आता है को हिमालय पर चलना है, तो बहुत मुश्किल सफ़र है। लेकिन इस सफ़र में बड़ी खुशी होती है जब आपका पहला नगमा रेडियो पे गाया गया, सुनाया गया, फिर फरमाइशें आई, फिर रेडियो पेशावर और डेरा इस्माइल खान पे सुनाया गया। फिर एक वक्त ऐसा आता है कि उसको कोई अवार्ड मिल जाता है किसी नगमे पर, जी। कोई तंजीम अवार्ड देती है, वो भी एक बहुत बड़ी खुशी का मकाम होता है कि यार मैं अब इस स्टेज पे हूँ कि मुझे अवार्ड भी मिला। हालांकि आपको तो अब सैकड़ों से ज़्यादा अवार्ड मिल चुके हैं, लेकिन पहले अवार्ड में जो नगमा आपने गाया था और जिसने दिया था वो ज़रा आप हमें बताएं, और वो नगमा भी गुनगुनाएं। अब होता यूँ है, आपको अल्लाह खुश रखे, कि जो चीज़ की तलाश, जिस चीज़ की बदा तलाश में होता है, मसलन मैं अपने कैरियर की तलाश में अल्लाह कब से और कैसे शुरू होगा, सही कहाँ से शुरू होगा। तो 81 से लेके 80 में मुझे एक सैयद बादशाह से गज़नफ़र अली बुखारी साहब, उन्होंने मुझे पीटीवी पे बुलाया। जब पीटीवी का दफ्तर ही वो छोटा सा था, कहीं से किराए पे बंगला वाला लिया हुआ था, फिर ये बाद में इसका इफ्तिताह 85 में। जी तो मैंने वहाँ से 2 प्रोग्राम किए और पसंद मुझे बहुत किया गया, यानी पूरी जो अमला था मेरे अफसरान बाला का, सो टी खान आ गया, रेडियो पाकिस्तान पे आ गया, सही गाना मेरा नशर हुआ और एजाज़न मुझे एक अच्छा एजाज़ दिया गया कि यार ये रेडियो पाकिस्तान और आप
گانا گایا. یہ میرے لیے صحیح. سب سے بڑا ایوارڈ تو یہ ہے. یہ ٹھیک. جب مجھے خوشی ہوئی کہ کسی اسٹیشن کا افتتاح بھی صحیح. مجھ جیسے درویش کی آواز سے ہو رہا ہے صحیح. تو اس سے زیادہ اور کیا ہوگا. لیکن اس کے بعد ظفر سلیمانی صاحب تھے جی اور ہماری یہ ایک گیدرنگ تھی. انہوں نے ایک ایوارڈ کا سسٹم بنایا تھا. سرد آرٹس اکیڈمی تھی یا کوئی ایسا تھا. جیسے ہمارے بابا فرید خواجہ صاحب کا ایک کلام ہے نا کہ یار بدر دے تاج محل کا یوس رہتے کئی ڈھاگے سرائیگی میں یہ تھا. گلزار بدر صاحب بہت اچھے شاعر تھے. تو مجھے سب سے جو بہترین ایوارڈ لگا وہ میرا وہ آواز کا ریڈیو پاکستان سے افتتاحی ایوارڈ جو آواز جو تھی اس کا وہ ایوارڈ مجھے. اس کے بعد مجھے انہوں نے دیا جو آج تک میرے پاس ایک عقاب جسے کہتے ہیں عقاب, جی اس کی شکل ہے. میں نے اس کو سنبھالا ہوا ہے. بارہا اس کی ٹانگیں ٹوٹ جاتی ہیں, میں پھر بنوا لیتا ہوں. تو وہ نغمہ بھی ذرا سنا ہے نا تھوڑا. عقابی نغمہ. یہ بھی ضروری ہے. عقابی نغموں میں تو یہ تھا کہ اس دن میں یہ ہوتا کہ رسول خان کو یہ اعزاز ہے کہ آس پاس کے جو ہمیں پنجاب کے علاقے لگتے تھے, ہمارے ریڈیو نے بھی یہ کمال کیا, ہمارے دوستوں نے بھی یہ وسیع قلب جسے کہتے ہیں جی انہوں نے ان کو چانس دیا. تو ہمارے وہاں سے دوست آتے تھے, منیر اختر وغیرہ, ہماری ٹیم تھی پوری, اور انہوں نے بڑے نام کمائے ریڈیو سے. تو وہی گانا وہی تھا سر, وہ افتتاحی گانا وہی تھا آج ہر شے کھلتی پئی ہے. اچھا جی صحیح. جی آس دلاں کوٹ رہی ہے اج ہر شے کھلتی پئی ہے. تو پورا ڈی خان جو تھا وہ ہنس رہا تھا کیونکہ انہیں ریڈیو مل گیا تھا, اور میں یہ خوش تھا اور ہنس رہا تھا کہ مجھے ایوارڈ مل گیا. اور کون سا افتتاحی کلمات. اتنا حیات یاد رہتے ہیں زندگی کا, تو کو پتہ ہے. یہ میرے لیے قیمتی اعزاز. بہت بہت جی. اعزاز تو اعزاز ہوتا ہے اگر وہ بہت چھوٹا بھی ہو. تو یہ بتائیے کہ پھر ایک وقت آیا کہ آپ کو صدارتی ایوارڈ بھی ملا. میں نے آپ کے آواز آج سے 20 سال پہلے دیکھے تھے, 2 ٹیبلیں بھری ہوئی تھیں, شوکیس بھی بھرا ہوا تھا, اور اب تو ان میں مزید اضافہ ہو گیا ہوگا, پہاڑ بنے ہوئے تھے. مطلب آپ کے پاس سنبھالنے کی جگہ نہیں ہے, لوگوں نے اتنی محبت دی ہے. سرکاری طور پہ آپ کو پھر ایک وقت ایسا بھی آیا کہ صدارتی ایوارڈ بھی ملا. وہ کون سا نغمہ تھا, کس زبان میں تھا, اور تھوڑا سا گنگنا کے سنا دیں, اور آپ کو کیا محسوس ہوا تھا کہ اب آپ کہاں پہنچے ہوئے ہیں؟ جی سب سے پہلے تو یہ تھا ترابی صاحب, گلزار صاحب, کہ 15 سالہ ایک ایوارڈ تھا پی ٹی وی کا, جی, اور جس میں میرا خیال میں میرا نام بھی نہیں تھا. اچھا صحیح. کیونکہ کروں گا کیا, جو محبت میں ہو گیا ناکام, مجھے تو اور کوئی کام بھی نہیں آتا. جو میرا نام ہی نہیں تھا تو کام بھی میں وہی کرتا تھا. تو فرمان صاحب نے مجھے کہا کہ چیوری میں بیٹھ کے کہ آخر اللہ کو بھی جند دینی ہے, تم نے جان دینی ہے, اللہ کو فقیر سڑائے دا لاکھوں مہربانی یوں کی کہنا پر کل دیر بھی سب دیر کار کڑے دا, ایسے پشتوں میں اس نے کہا. تو میرا تعلق ہے کہ کلاچی سے اباب و اجداد تشریف لائے ہیں, تو پشتوں کا بھی عنصر, اور پھر ہمارے ڈیسم خان میں تو ہم سارے ایسے شکر کھیر ہیں. جی جی بالکل, ساری جو لینگویج والے لوگ ہیں. جی جی بالکل صحیح. اس نے کہا بھی آپ کو ایوارڈ مل رہا ہے, اور میرے ساتھ تھے غلام محمد قاصر صاحب. جی جی صحیح. تو ایوارڈوں کا جب سلسلہ شروع ہوا اور مجھے مل گیا جی صحیح 1999 میں, جی جی پھر اس سے میں سلیکٹ ہو کے اسلام آباد چلا گیا, جہاں میرے پینل میں نائد اختر تھی, آبدہ پروین تھی, اور بھی بشرا تھی, یا ایسی کچھ جی جی بڑے بڑے فنکار تھے. اب بھی ایک گا رہی ہے لڑکی, چابلا اس کا نام ہے. تو آبدہ جی کیونکہ سندھ سے بلانگ, اور وہ اس قابل بھی ہے کہ کمال ہے. ہمارے جتنے بھی ستارے تھے وہ کمال تھے, ریاضیں کی, محنتیں کی, اساتذہ کرام کو انہوں نے پکڑا, پوچھا, جیسے غرض مند دیوانہ بے غرض مستانے والی بات ہے. تو اس میں میرا گانا اعجاز نیازی صاحب نے کہا کہ غلام عباس میں آپ کا یہ سرائکی کا گانا لگا رہا ہوں. وہ ہمارے ایک دوست ہیں, اللہ ان کو خوش رکھے, جمیل بیتاب. جی سرائکی کا نام تو جمعہ ہے, بیتاب ہے اس کا. جی جی صحیح. لیکن اس کا نام جمیل بیتاب. جی وہ بہت اچھے شاعر ہیں. بیش. میرے پاس کیونکہ لسٹ تھی, اور زیادہ تر میں اپنے شاعروں کو گاتا تھا. ٹھیک.
حالانکہ وہ بکنے والے جو تھے وہ اور بھی آتے تھے کہتے جی، تھے جی، یار یہ گاؤ، اور اس میں فوائد بھی تھے، لیکن جی، میں اپنے جی اعلیٰ لوگ بھی تھے، نصیر سرمد صاحب ہو گئے جی، ٹیلنٹڈ، آپ خود کو دیکھ لیں ان لوگوں نے بڑی ترقیاں کی. جی جی بالکل. تو وہ یہ تھا کہ ہو نندرا چوہا اٹھیں دے واہ ہوندا اے کون آکھے اٹھدا تا کوئی نہیں ہوندا ویندا اے کوئی جگہ کے کیا بات کیا اوے نندرا چوہا اٹھیں. یہ تو سپر ہٹ ہو گیا تھا میرا، یعنی دیکھنے کی حد تک صحیح. لوگوں نے سن. میں نے جتنا بھی گایا ہے نا حضور، جی میں نے وہ ادب کا کلام جو مجھے شعراء کرام نے کلاسیکل شاعری کی، میں نے اس کو گانے کو زیادہ ضروری سمجھا. ٹھیک. اس چیز کو میں نے اوپر نہیں آنے دے کہ یار میں کوئی ایسا چنی چولا گا لوں، جی جی میں بھی ایسا ہو جاؤں. صحیح. لیکن مجھے امید تھا وہ رحیم و کریم ہے، پتھر میں بھی روزی دیتا ہے کیڑے کو، جی جی بالکل اور یہ مسبل الاسباب ہے، بالکل. اور الحمدللہ اس صبر کی وجہ سے کر رہے ہیں، کچھ چل رہا ہے، اللہ دینے والا ہے. بہت شکریہ غلام عباس صاحب کہ آپ تشریف لائے اور آپ نے گفتگو فرمائی. انشاءاللہ یہ سلسلہ جاری رکھیں گے، اور آپ کی شخصیت کے حوالے سے، آپ کی فن کے حوالے سے بھی گفتگو ہوتی رہے گی، علم موسیقی کے اسرار اور رموز کے حوالے سے بھی بات ہوتی رہے گی، اور کوشش کریں گے کہ نوجوان نسل کو ہم علم موسیقی کے وہ اسرار اور رموز جو آپ خود جانتے ہیں وہ انہیں بھی آگاہ کریں. تو آپ کا بہت بہت شکریہ. گلزار احمد صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. اسی کے ساتھ ابو المعظم ترابی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.